خبر شامل کرتے ہیں پیرس میں اولمپکس مقابلوں میں پاکستان کی نمائندگی مشہور مسیحی کھلاڑی گلفام جوزف بھی کریں گے تفصیلات کے مطابق فرانس کے دارالحکومت پیرس میں اولمپکس مقابلوں میں پاکستان کی نمائندگی مشہور مسیحی کھلاڑی گلفام جوزف کشمالہ طلعت اور ایتھلیٹ ارشد ندیم غلام مصطفیٰ بشیر جہاں آرا نبی محمد احمد دورانی اور فائقہ ریاض کریں گے نوائے مسیحی ہر مسیحی کی آواز